أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اور وہ اس کے ساتھ چلتی پھرتی ہے, پھر جب کچھ بوجھ معلوم کرتی یعنی بچہ پیٹ میں بڑا ہوتا ہے تو دونوں میاں بیوی اپنے پروردگار خدائے عزوجل سے التجا کرتے ہیں کہ اگر تو ہمیں صحیح و سالم بچہ دے گا تو ہم تیرے شکر گزار ہوں گے. اللہ اس بچے سے واقف ہے جو عورت کے پیٹ میں ہوتا ہے اور پیٹ کے سکڑنے اور بڑھنے سے بھی واقف ہے, اور ہر چیز کا اس کے ہاں ایک اندازہ مقرر ہے. خدا ہی کو قیامت کا علم ہے اور وہی مہ برساتا ہے اور وہی حاملہ کے پیٹ کی چیزوں کو جانتا ہے کہ نر ہے یا مادہ, اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کام کرے گا, اور کوئی متنفس نہیں جانتا کہ کس سرزمین میں اسے موت آئے گی, بے شک خدا ہی جاننے والا اور خبردار ہے. پھر اس کی نسل خلاصے سے یعنی حقیر پانی سے پیدا کی, پھر اس کو درست کیا, پھر اس میں اپنی طرف سے روح پھونکی, اور تمہارے کان اور آنکھیں اور دل بنائے, مگر تم بہت کم شکر کرتے ہو. اسی نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا, پھر اس سے اس کا جوڑا بنایا, اور اسی نے تمہارے لیے چار پایوں میں سے آٹھ جوڑے بنائے, وہی تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں پہلے ایک طرح پھر دوسری طرح تین اندھیروں میں بناتا ہے. یہی خدا تمہارا پروردگار ہے, اسی کی بادشاہی ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, پھر تم کہاں پھرے جاتے ہو. قیامت کے علم کا حوالہ اسی کی طرف دیا جاتا ہے, یعنی قیامت کا علم اسی کو ہے, اور نہ تو پھل گابھوں سے نکلتے ہیں, اور نہ کوئی مادہ حاملہ ہوتی اور نہ جنتی ہے مگر اس کے علم سے. اور جس دن وہ ان کو پکارے گا اور کہے گا کہ میرے شریک کہاں ہیں, تو وہ کہیں گے کہ ہم تجھ سے عرض کرتے ہیں کہ ہم میں سے کسی کو ان کی خبر ہی نہیں. جو صغیرہ گناہوں کے سوا بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے اجتناب کرتے ہیں, بے شک تمہارا پروردگار بڑی بخشش والا ہے. وہ تم کو خوب جانتا ہے جب اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا, اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں بچے تھے تو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ. جو پرہیزگار ہے وہ اس سے خوب واقف ہے.